خوشی و ریمانه که سات می نجات دونده که پیغام که اعلان کرده پاکستان کی سرزمین می نجاها سورج جلنے سے چمکتا ہے یہ سو مسیح راستہ سچائی اور زندگی تو سب کو دعوت دیتا ہے میرے پاس آ بغیر کسی حساب کے وسیر وہ ایڈز میدانوں سے گزرتے ہوئے شہروں سے گزرتے ہوئے نماز پڑھتے ہوئے انجیل کی تبلیغ محبت اور ہمدردی کے ساتھ کی جائے مسجدوں اور مندروں میں گلیوں میں اور گھروں میں یسوع وہ امید ہے وہ نور ہے جو کبھی باہر نہیں جاتا گرم صحرا میں جہاں پیاس نہیں بجھتی وہ زندہ پانی کا چشمہ ہے نہ ختم ہونے والا چشمہ ہے چاندہ پہاڑوں پر جہاں ہوا سر کوشی کرتی ہے یسوع محفوظ پناہ گاہ ہے مضبوط اور یقینی چٹان ہے دریائے سمندر کے کنارے جہاں کہانیاں آپس میں جڑی ہوئی ہے نجات ہوتا ہے جسے ہماری روحیں گلے لگاتی ہیں اسی بزدہ لوگوں کی آنکھوں میں خاموش آنسوں میں یسوع سکون دینے والا ہے جو فقر مند روحوں کو سکون دیتا ہے دریائے سر کے کنارے جہاں کہانیاں آپس میں جڑی جسے ہماری روحیں کھلے لگاتی ہیں اسی بزدہ لوگوں کی آنکھوں میں خاموش آنسوں میں یسوع سکون دینے والا ہے جو فقر مند روحوں کو سکون دیتا ہے پاکستان نجات کا پیغام سنا ہے مسیح کی محبت ہر دل تک پہنچے تم سب جو محنت کرتے ہو اور بھائی پوچھ تلے دبے ہوئے ہو میں تمہیں آرام دوں گا میرا جوا تم پر لے آؤ اور مجھ سے سیکھو کیونکہ میں نرم دل اور نیچا ہوں اور تم اپنی روحوں کے لیے آرام تلاش کرو گے کیونکہ میرا جوڑا آسان ہے اور میرا بوجھ ہلکا ہے میں راستہ ہوں سچ ہوں اور زندگی ہوں اور زندگی ہوں کہ میں نرم دل بل نرم دل اور دل اور نیچا ہوں دیکھو میں دروازے پر کھڑا ہوں اور دستک کرو گے کیونکہ میرا جوڑا آسان ہے اور میرا بوجھ ہلکا ہے میں راستہ ہوں سچ ہوں اور زندگی ہوں پر میرے وسیلے کے سوا کوئی باپ پاس نہیں آتا دیکھو میں دروازے پر کھڑا ہوں اور دستک دیتا ہوں اگر کوئی میری آواز سن کر درد دوں بتا تو میں اس کے پاس سماؤں گا اور وہ میرے پاس آئے گاری سے کی دیا یسوع سکون دیتا ہے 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 یسوع سکون دیتا ہے